50 miles. Caught behind, gone. Pitching outside the option. Shine sharp, really. Next one for Pakistan. Gets his 100th scalp. شاہین شاہ آفریدی نے سری لنکا کے خلاف ابتدائی میچ میں پہلے سپیل کے اندر انہوں نے وکٹ لے لی اور اس کے بعد پھر دوسری وکٹ لے لی اور جاندار بولنگ کروائی ہے تعریف کرنی ہوگی بابر اعظم کی جس طرح انہوں نے مینج کیا اور یوٹیلائز کیا بولر کو اب سری لنکا 242 اور اس کے 6 کھلاڑی آؤٹ پہلا دن ختم ہوا ہے دوسرا دن کل شروع ہوگا شاہین شاہ آفریدی نے یہ دوسری وکٹ لی ہے اور انہوں نے آج کے میچ میں 3 وکٹیں لی ہیں اور حیران کن بولنگ کی ہے اور یہ تیسری وکٹ ہے میرے چینل کو سبسکرائب کرو نہ رکھ رہے ہیں اور شاہین آفریدی نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا